आसमां से नूर की बरसात है। जनाब, हम आ गए हैं नूर रहमान इश रमज़ान ट्रांसमिशन के उस सेगमेंट में जिसका नाम है क़िस्सा एक नबी अलैहिस्सलाम का। जी, तो आज हम बच्चों, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताऊं, आप हो कैसे, ठीक हो? तैयारी वैयारी से लग रहा है सब फिट है। हाँ चलो जी, फिर मैं पहले जल्दी से आप लोगों को स्टोरी सुनाती हूँ, उसके बाद हम करेंगे एंड में कुछ क्वेश्चंस और थोड़ी सी बातें। तो आज हम जो है हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम की बात करेंगे। कुरान करीम में आता है, उस वक्त को याद करो जब लुक़मान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा कि बेटा, खुदा के साथ शिरक ना करना, शिरक तो बड़ा जुल्म है। अच्छा जनाब, आपको बताऊँ हज़रत लुक़मान कौन थे? हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम जो थे वो दानाई की, हिकमत की, बहुत विज़डम की बातें करते थे। होता है ना, जैसे आपको आपके पेरेंट्स समझाते होंगे ना कि ये बात अच्छी है, ये करो, ये नहीं करो। ऐसे ही हज़रत लुक़मान ने भी, उनके बेटे का नाम था अनम। क्या नाम था? अनम। उनको कुछ नसीहतें की थी, कुछ इंस्ट्रक्शंस दी थी कि लाइफ में कैसे चलना है, ये करना है और ये नहीं करना है। और उसी पर पूरी सूरत कुरान की एक मौजूद है, सूरह लुक़मान के नाम से। किस नाम से? बिल्कुल ऐसा ही है, सूरह लुक़मान के नाम से, यानी हज़रत लुक़मान के नाम पर ये पूरी सूरत है। अब मैं आपको बताती हूँ कि हज़रत लुक़मान एक ऐसे अल्लाह के नेक बंदे हैं जो हिकमत की बातें करते हैं, दानाई की बातें करते हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के ये खालाजाद भाई भी थे और अल्लाह ताला ने इनको बहुत लंबी उम्र अता फरमाई थी। अब वो जो थे वो लोगों को भलाई की, सारे लोगों को ही भलाई की बातें बताते थे, मिसालें देते थे। और बनी इसराइल की कौम जो है वो आप अलैहिस्सलाम को हकीम यानी अक़ल की बातें करने वाला भी कहती हैं। हज़रत लुक़मान को तौरात का इल्म भी था, इसीलिए वो लोगों में तौरात जो अल्लाह की किताब है उसका दर्स देते थे लोगों को। और जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नबूवत से सरफराज किया तो फिर आपने अपना दर्स रोक दिया, क्योंकि अब अल्लाह के एक साहिब किताब नबी का दौर शुरू हो गया था। तो वो, उनका काम क्या था? वो सिर्फ अल्लाह की बातें लोगों को बताते थे, अच्छी अच्छी बातें, हिकमत की बातें, वो बातें जो अलग थी बिल्कुल, जो और कोई नहीं करता था, हज़रत लुक़मान करते थे। अब उन्होंने अपने बेटे को जो नसीहतें की, हज़रत लुक़मान फरमाते हैं कि मैंने 4000 नबियों की खिदमत में हाज़िरी दी है और उन पैगम्बरों के मुक़द्दस कलामों में से 8 बातों को चुन लिया। कितनी बातों को? अब 8 बातें वो क्या है? अब सुनो, जब तुम नमाज़ पढ़ो तो अपने दिल की हिफाजत करो, ठीक है? सबसे पहली चीज़ क्या हो गई? नमाज। फिर क्या? जब तुम खाना खाओ तो अपने हलक़ की हिफाजत करो, यानी हलाल खाना खाते ना हम, अच्छा खाना, अच्छी ग़िज़ा जो हलाल ग़िज़ा है वो खाओ। जब तुम किसी गैर के मकान में रहो तो अपनी आँखों की हिफाजत करो, यानी अपनी आँखों में आप हया रखें, शर्म रखें। जब तुम लोगों की मजलिस में रहो तो अपनी ज़बान की हिफाजत करो, यानी जब लोगों में बैठो तो अच्छी बातें करो, जैसे वो करते थे हिकमत की बातें, वैसी अच्छी बातें करो। अल्लाह को हमेशा याद रखो, अपनी मौत को हमेशा याद रखो, अपने एहसानों को भुला दो, यानी अगर किसी के साथ कोई नेकी की है, अब उसे याद नहीं रखो कि इसके साथ तो मैंने ये नेकी की थी, ना उसको कभी जताओ, ना उससे कभी उस चीज़ को बार बार कहो कि हमने उसके साथ ये अच्छा काम किया था, क्योंकि वो नेकी तो फिर ज़ाया हो जाती है ना। और दूसरों के जुल्म को फरामोश कर दो। अगर किसी ने तुम्हारे साथ ज़्यादती की है, कुछ बुरा किया है, तो ज़्यादा अच्छा क्या है कि उसको छोड़ दो, दरगुजर कर दो, भुला दो, अल्लाह उसको तुमको उसका अजर देगा। तो आपने अपने बेटे अनम से और क्या क्या कहा कि इस दुनिया में ऐसे कोशिश करो जैसे यहाँ हमेशा रहना है, और आखिरत के लिए ऐसे कोशिश करो जैसे कल मर जाना है। मैंने बोलने पर कई बार अफसोस किया है, मगर खामोश रहने पर कभी अफसोस नहीं करना पड़ा। यहाँ ये क्या हिकमत की बात है? इसके पीछे ये है कि हम जब भी बात करें तो हमेशा वो बात करें जो हम खैर की बात होती है ना, अच्छी बात, जिससे दूसरे को कोई फ़ायदा हो। अगर कोई ऐसी बात है, आजकल है ना, लोग कुछ भी बोलते रहते हैं, बोलने का शौक़ है, तो ऐसे नहीं, क्योंकि एक तो उन लोगों की रोब, उनका शख्सियत, वक़ार होता है शख्सियत का, वो ख़त्म हो जाता है। तो होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए जब भी आप बात करें तो अच्छी बात करें, वरना खामोश रहें। एक तो ये बात उन्होंने बताई। फिर ये कहा कि कम खाओ कम सो, यानी कम खाना कम सोना। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का भी एक मफ़हूम है कि कम सोना कम खाना इबादत है। और इसके अलावा वो कहते हैं कि मैंने अक़ल बेवकूफ़ों से सीखी, जो काम करने से वो नुकसान उठाते हैं मैं उनसे परहेज़ करता हूँ। अब हमने देखा
کہ کوئی سامنے والے نے کوئی غلطی کی, کوئی ایسا کچھ کام کر دیا جس سے اس کو نقصان ہوا, ہم کو اپنی لائف میں وہ چیز ریپیٹ نہیں کرنی ہے. سپوز کہ اس نے کہیں کسی کے ساتھ دھوکہ کیا ہے, جھوٹ بولا ہے, کوئی بھی چیز کی ہے, یا اور بھی کوئی چیزیں ہیں جس میں اس کو نقصان ہو گیا, تو ہمیں اس کو دیکھ کر سیکھنا چاہیے کہ ہم وہ کام نہ کریں جو جیسے سامنے والے نے کیا اور اس کو اس کا نقصان ہوا, تاکہ ہم بچے رہیں. اس کے علاوہ جو ہے حضرت لقمان جو ہیں ان کے ایک امیر سے دوست تھے جو ان کو بہت پسند کرتے تھے. انہوں نے کہیں سے تربوز منگوائے. حضرت لقمان کو تربوز پسند تھے, تو انہوں نے ان کو بلایا اور اس کی قاشیں یعنی اس کے پیسز کر کے ان کو کھلانے شروع کیے. حضرت لقمان جو ہیں وہ بڑے مزے سے اسے کھاتے رہے اور شکریہ ادا کرتے رہے. اب جب ایک حصہ تربوز کا رہ گیا تو اس آدمی نے کہا کہ اس کو میں بھی شیئر کرتا ہوں, میں بھی تھوڑا کھا کے دیکھتا ہوں یہ کتنا میٹھا ہے. تو جب کہ آپ اتنا خوش ہو کے کھا رہے ہیں, کیوں, اس کا مطلب یہ بہت میٹھا ہے. جب اس نے کھایا تو اس کو بڑا افسوس ہوا, اس کی ایک دم اس کی حالت خراب ہوئی. اس نے کہا یہ بہت کڑوا تھا, یعنی اس کا ٹیسٹ نہیں تھا بالکل بھی. تب انہوں نے حیرت سے پوچھا حضرت لقمان سے کہ آپ یہ کیسے کھا رہے تھے, یہ تو ٹیسٹ میں ہے ہی نہیں, اس کا ٹیسٹ بہت خراب ہے. تو انہوں نے جواب دیا کہ اے دوست, آپ کے ہاتھوں سے سینکڑوں اچھی چیزیں کھائی ہیں جس کے شکرانے سے میری کمر جھکی ہوئی ہے. مجھے شرم آئی کہ وہ ہاتھ جو مجھے بہت اچھی چیزیں عنایت کرتے تھے, اگر ایک دن کوئی ایسی چیز کھلا دی ان ہاتھوں نے کہ جس میں ٹیسٹ نہیں ہے یا جو اچھے نہیں ہیں ٹیسٹ میں, تو کوئی بات نہیں, میں اس سے انکار نہیں کر سکتا تھا. کتنی بڑی بات ہے یہ, دل رکھنا. کیا ہے یہ دل رکھنا, کہ انہوں نے اپنے دوست کا دل رکھا کیونکہ وہ ان کو کھلاتے تھے, ویسی چیزیں کھلاتے تھے. تو ایک دفعہ اگر کوئی چیز اچھی نہیں نکلی تو انہوں نے اس چیز کو کھا لیا, وہ اچھی نہیں تھی تب بھی. تو یہ اصل بات ہوتی ہے کہ انسان جو ہے وہ لوگوں کا, یہاں حضرت لقمان کی جو پرسنالٹی ہے, جو ان کی باتیں ہیں ساری, اتنی ساری جو ہم نے باتیں ابھی کی, اس سے ہمیں یہی پتہ لگتا ہے کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ بہت وزڈم کے ساتھ, بہت حکمت کی باتیں کر کے, کہ لوگوں کے ساتھ ہمیں کیسے پیش آنا چاہیے, لوگوں کے ساتھ ہمارا برتاؤ کیسا ہونا چاہیے, نرمی والا رویہ ہونا چاہیے. پھر اپنے بیٹے کو جو انہوں نے نصیحتیں کی, اس حوالے سے وہ ساری نصیحتیں ہم کو اپنی اولاد کو کرنی چاہیے. حضرت لقمان, سورہ لقمان کا اگر نا تم لوگ جانا اپنی پیرنٹس کو بتانا, ان سے کہنا کہ سورہ لقمان کو جو ہے وہ سم اپ کر کے اس کو پڑھیں اور اس میں اس کی ٹرانسلیشن تم لوگ کو سنائیں, بتائیں, کیونکہ اس میں جو نصیحتیں ہیں وہ بہت مفید نصیحتیں ان سب اولادوں کے لیے کہ جو آگے اپنی لائف گزاریں گے. تو پیرنٹس کو چاہیے کہ سورہ لقمان کی وہ سب نصیحتیں اپنے بچوں کو کریں تاکہ ان کی زندگی میں وہ کام ہے. اس کے علاوہ بھی اور بہت ساری چیزیں وہ کہتے تھے کہ جیسے اکڑ کے نہیں چلو, غرور نہیں کرو, تکبر نہیں کرو, شکر کرو. اتنی ساری باتیں ہیں, اتنی ساری اتنی ساری حکمت کی باتیں ہیں کہ جس کو ہم اگر ذکر کرتے رہیں تو یہ تو سیگمنٹ پھر ہمارا لمبا چل جائے گا. تو اب میں جلدی سے تم لوگوں سے کویشچن کرتی ہوں. سب سے پہلے تو مجھے بتاؤ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے, اس بیٹے کا نام بتاؤ جن کو نصیحت کی تھی. جلدی سے جلدی سے, میں نے بتایا تھا نا نام, کیا انعام نام تھا, بالکل. اور وہ کون سی 8 وہ نصیحتیں تھی جس میں سے کوئی بھی ایک کوئی بتائے. ہاں اس میں بتاؤ, اس میں. ہاں, حلق کو مطلب زبان نرم رکھنا, اور نماز کبھی نہیں ہاں چھوڑنا. نماز کی بات تھی, بالکل صحیح بات ہے. جب تم کھانا کھاؤ تو اپنے حلق کی حفاظت کرو, ایسا کہا فرمایا تھا انہوں نے. اس کا مطلب کیا تھا کہ حلال کماؤ اور حلال کھاؤ. ہاں, اس کے علاوہ اور کسی کو نصیحت یاد ہے ان کی؟ ابھی تو سنایا, ابھی یاد ہے. چلو مائک لو, جلدی سے بتاؤ. اپنے دل کی حفاظت رکھنا. ہاں بالکل, اور کسی کی دل آزاری نہیں کرنا. دل آزاری نہیں کرنا, بالکل صحیح. کیونکہ وہ جو ابھی ہم نے تربوز والا واقعہ سنایا وہ یہی ہے نا, کہ اگر وہ ان کو بولتے تو ان کا دل دکھتا, اس وجہ سے انہوں نے ان کو ایسا کچھ نہیں کہا. اچھا جی, اور میں اور بھی پوچھتی ہوں. ہاں, قرآن میں اس سورت کا نام کیا ہے جو حضرت لقمان کے نام پر ہے؟ تو اس سورت کس نام پر ہے؟ لقمان ہی کے نام پر. ہاں, کس نام پر ہے؟ سورہ لقمان. جی بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, اور حضرت لقمان علیہ السلام جو ہیں وہ کن کے خالہ زاد بھائی تھے؟ کون سے پیغمبر کے؟ حضرت ایوب علیہ السلام. دیکھو کتنے غور سے سٹوری سنیے, شاباش. دیکھو سب سے زیادہ. ہاں بیٹا بولو. ہم لوگ
تھوڑا سا کھانا کھائیں گے پھر بڑے ہو جائیں گے. اچھا اتنی امپورٹنٹ انفارمیشن دی ہے, ہم تھوڑا کھانا کھائیں گے پھر بڑے ہو جائیں گے. یہ بہت اچھی بات کی, یہ دانائی کی باتیں, حکمت کی باتیں یہاں یہ بچے کرتے ہیں. اور ہر کام کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں. ہاں, بسم اللہ پڑھنا چاہیے ہر کام کرنے سے پہلے. تو اب ہم چلتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ ہماری, کیونکہ شیف ہماری, ہم ان کا ویٹ کر رہے ہیں. آسمان سے نور کی برسات ہے. نور رحمان عشق رمضان.